میرا بھائی خواجہ ارشد بیمار، اللہ شفا عطا فرمائے۔ میرے اپنے دوست ہیں قاری طیب صاحب ہانگ کانگ والے، دعا کریں اللہ ان کو بھی شفا کاملہ اور صحت عاجلہ عطا فرمائے۔ انہوں نے ہانگ کانگ میں بڑا کام کیا، یعنی جب وہ تشریف لے گئے تھے نا پہلے، تو پورے ہانگ کانگ میں ایک مسجد میں صرف تراویح ہوتی تھی، کوئی تراویح پڑھانے والا نہیں تھا۔ اب اللہ کا شکر ہے کہ قاری صاحب کی محنت سے تقریباً 27 مقام پہ تراویح ہوتی ہے، اور حافظ جو ہیں وہاں سے جاپان والے لے جاتے ہیں، چائنا والے لے جاتے ہیں۔